बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डील को 24 घंटे नहीं हुए कि सीज़ फायर की इतनी खिलाफ वर्जियाँ हो गई हैं कि शहबाज को फ़ौरन ईरान की कॉल और फिर उसके बाद मोहम्मद बिन सलमान से बात करनी पड़ी है। ज़ाहिर है हालात इस नैश पे आ गए हैं कि ट्रंप ने भी हाथ खड़े कर दिए हैं और दो मुख्तलिफ उसने बातें की हैं, उनका जिक्र करता हूँ। लेकिन सबसे पहले जो इशू एट हैंड है, खैबर पख्तूनख्वा का बजट, यह सरप्लस होना है या नहीं होना, उसके हवाले से आज सुहेल अफरीदी ने एक बड़ा ऐलान किया है। उससे पहले अलीमा खान साहिबा ने एक पोस्ट की थी और मैं वो पोस्ट पहले पढ़ना चाहता हूं। मैंने शायद इशारतन आपको ये कहा था पिछली वीडियोस में कि कोई ना कोई इनको यकीन दहानी करवाई गई है। देखिए बहनों के हवाले से भी कि वो कैसे इतनी खामोश हैं। आपको याद होगा चंद वीडियोस पहले मैंने इसका जिक्र किया था कि बहनें भी अब उतनी अग्रेसिवली इमरान खान के हवाले से अडियाला के बाहर भी उस तरह कैंपेन नहीं कर रही। तो क्या बहनों को भी कोई यकीन दिलाया गया है? ज़रा ये आने वाला वक्त बताएगा। अभी हम इसके बारे में सिर्फ इतना जानते हैं कि उन्होंने कहा क्या है, क्योंकि अलीमा खान साहिबा ने, नूरीना खानम साहिबा ने और उज़मा खान तीनों ने ये बात की थी कि जून आखिरी मौका है इमरान खान के हवाले से कुछ करने का, आखिरी मौका है। अब वो कहती हैं नंबर 1, मुलाकात हुई है पीटीआई के लोगों से और वहां पे दर्जैल पेशरफ से आगाह किया गया है कोई इजाफी सरप्लस बजट नहीं होगा, क्योंकि इमरान खान ने हमेशा हिदायत दी है कि तमाम दस्तयाब वसाइल खैबर पख्तूनख्वा की अवाम की तरक्की, फलाह बहबूद और खुशहाली पर खर्च किए जाएंगे। नंबर 2, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत वफाकी हुकूमत की जानिब से तलब करदा 175 अरब रुपए की मुंतकिली के लिए किसी भी मुआहदे पर इस वक्त तक दस्तखत नहीं करेगी जब तक कि दर्ज झैल मुतालबात पूरे नहीं किए जाते। मुतालबा नंबर 1, खैबर पख्तूनख्वा को जमशुदा अजला साबिक फाटा के लिए मौजूदा माली साल का मुकम्मल हिस्सा फराम किया जाए, जो तकरीबन 300 अरब रुपए बनता है। ये फंड्स जमशुदा इलाकों की माशी तरक्की, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए नागुज़ीर हैं। नंबर 2, इमरान खान के तमाम कानूनी और जायज़ हकूक मुकम्मल तौर पर बहाल होने तक किसी भी मुआहदे पर दस्तखत नहीं किए जाएंगे, जिनमें शामिल हैं हकूक। अब क्या है हकूक? नंबर 1, इमरान खान को फौरी तौर पर शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए ताकि माहिर डॉक्टरों की निगरानी में इनका मुकम्मल तिब्बी मुआयना, तशखीस और इलाज मुमकिन बनाया जा सके। नंबर 2, इमरान खान की गुज़श्ता 8 माह से जारी गैर कानूनी तन्हाई और अमली तौर पर सॉलिटरी कन्फाइनमेंट का फौरी खात्मा किया जाए, जिसमें हर हफ्ते 6 अहले खाना, 6 वकला और 6 सियासी साथियों से मुलाकात का हक फौरी तौर पर बहाल किया जाए। बे, इनके बेटों के साथ हफ्तावार टेलीफोनिक राब्ते का हक फौरी तौर पर बहाल किया जाए। और नेक्स्ट जीम, किताबों, अखबारात और दीगर मुताले की मवाद तक इनकी रसाई फौरी तौर पर बहाल की जाए। ये कोई खसूसी मराहत नहीं बल्कि बुनियादी कानूनी और इंसानी हकूक हैं, जिनका एहतराम और फौरी बहाली मजीद किसी ताखीर के बगैर यकीनी बनाई जाए। तो अलीमा खान साहिबा ने एक छक्का मारा और बताया कि ऐसे सरप्लस बजट नहीं होगा, हमें यकीन दिलाया गया। यानी बात हुई है और ये सब कुछ, ये पेशरफ्त हुई है हमारी आपस में बात करके। इसके बाद खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर सुहेल अफरीदी स्पीच करते हैं और उसमें वो कुछ बयान करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के लिए कि आज का बजट डेफिसिट बजट होगा और आज का बजट 48 अरब रुपए के साथ खसारे का बजट पेश होगा। ये 48 अरब रुपए खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत किसी से कर्जा नहीं लेगी। जिन वसाइल से, जिस तरह बेहतरीन हिकमत अमली से मुजम्मिल असलम साहब ने फाइनेंस डिपार्टमेंट को चलाया है, मैं उसको भी खिराज तहसीन पेश करता हूं। तो ये 48 अरब रुपए हम किसी से कर्ज नहीं मांगेंगे, इंशाल्लाह अपने वसाइल से खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को देंगे। इसके साथ साथ हमारा आज का बजट जो वफाकी हुकूमत के ओरिजिनल रिसीट्स हैं, जो 15,260 अरब रुपए बनते हैं,
उनके मुताबिक पेश होगा। यानी दो ऐलानात हैं बड़े इसमें। थोड़ा सा डिग भी लिया है सोहेल अफरीदी ने, जो मुज़म्मिल असलम पे थोड़ी तनकीद हो रही है, शहबाज गिल के साथ भी और शहजाद अकबर के साथ भी उनका नोक झोंक लगा हुआ है, तो उस पर थोड़ा सा डिग भी उन्होंने लिया है कि मुज़म्मिल असलम ने ही बड़ा अच्छा काम किया है। लेकिन चलें, ये तो सियासत में होता रहता है। असल बात उन्होंने ये की है, जो पॉइंट उठाया है वो ये है कि नंबर एक, ये सरप्लस नहीं बल्कि डेफिसिट बजट होगा। 48 अरब का खसारा है, तो सरप्लस तो है ही नहीं जब खसारे में हैं। दूसरा, जो वफाक के जिम्मे वाजिबुल अदा रकम है, हम उसको मिला के बजट बना रहे हैं। यानी अब वफाक हमें पैसे देगा या उसे देने होंगे, क्योंकि हम तो बजट उसको सामने रख के बना रहे हैं, उसको मद्देनजर रख के बना रहे हैं। जाहिर है कि बातों की हद तक ये बातें बड़ी अच्छी लगती हैं। पूरी उनकी तकरीर में उन्होंने इमरान खान से नथी किया है कि फैसला इमरान खान करेंगे, आखिरी फैसला उनका होगा, और ये सारा कुछ उन्होंने कहा। लेकिन अब इसमें देखें, सोशल मीडिया का प्रेशर पड़ता है तो ऐसे ऐलानात हो भी जाते हैं। देखना ये है कि बजट तो पास हो जाएगा इन ऐलानात के बाद, ठीक है, ऐलानात तो कर दिए, बजट पास हो जाएगा, लेकिन क्या उसके बाद अचानक ग्रांट दे दी जाएगी, या जो पैसा आना है उसमें से कटौती होके आएगा वफाक से ही जी के हो गया है बस। क्योंकि जब एक इशू हॉट होता है ना पाकिस्तान में, हम सबका ये मसला, हमें गजनी सिंड्रोम है, हम भूल जाते हैं, हमें शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस का मसला है। मसला अभी उठा हुआ है, बजट का है, कुछ लोगों ने उठा दिया, शहबाज गिल ने इस पर बहुत ज़्यादा बात की, बार बार मुतालबा किया कि सरप्लस बजट नहीं देना। हम जैसे लोग भी लगे रहे कि सरप्लस बजट देंगे तो फिर आप इमरान खान का तो सौदा कर रहे हैं, और भी बहुत सारी आवाज़ें उठी। तो उसके बाद अब ये तो इन्होंने कह दिया सरप्लस बजट अभी नहीं होगा, लेकिन बात फिर वही आ जाती है कि बजट पास हो जाएगा तो पाकिस्तान में कौन सी चीज़ है जो आइन और कानून के मुताबिक हो रही है और होती है, ठीक है। तो लोग इस तरफ भूल जाएंगे, तवज्जो ही नहीं देंगे। इसलिए मैं समझता हूं कि इसका पैरा देना होगा। देखें, जो लोग मिक्स ऑफ थिंग्स में होते हैं ना, उनकी जजमेंट क्लाउडेड हो जाती है, उनको समझ नहीं आता जो बाहर बैठे बंदे को बेहतर समझ आ रहा होता है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि बाहर का जो ओपिनियन होता है ना, जो बाहर से आता है, जो इक़्तिदार में नहीं होता, जो बाहर से चीज़ों को देख रहा होता है, उसके मशवरे को अहमियत देनी चाहिए। ख़ास तौर पे जब उतार चढ़ाव वो देख चुका हो, ऊंच नीच देख चुका हो, तो ये एक अच्छा ऐलान है, इसमें कोई बुराई नहीं है कि हम डेफिसिट का बजट देने जा रहे हैं, और ये डेफिसिट भी हम किसी से मांगेंगे नहीं, हम अपने खर्चे से पूरा करेंगे। यानी हम अपनी महसूलात से और अपने कमाई से ये 48 अरब का जो खसारा है ये पूरा करेंगे। ये खैबर पख्तूनख्वा ने कहा है, ये तो वफाक भी दावा नहीं कर सकता, ना पंजाब कर सकता है ना सिंध, कि हम अपना डेफिसिट अपनी कमाई से पूरा करेंगे, कमाएंगे ऐसा कि हम पूरा करेंगे डेफिसिट। ये किसी सूबे ने दावा नहीं किया, ये बड़ा अच्छा दावा होगा। अगर इस तरह से सूबा चलाया जाता है तो ये तो शानदार काम होगा। लेकिन एक चीज़ जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, इस सारी चीज़ों के हंगाम प्लीज़ समझ लें, अगर कभी मामलात ने बेहतरी की तरफ जाना है और जर्नैलों ने सरेंडर करना है, मैं यहाँ जर्नैलों के सरेंडर की बात कर रहा हूँ, इमरान खान नहीं कि इमरान खान डील कर लेगा और चुप करके बाहर आके बैठ जाएगा, उसकी बात कभी नहीं मैं कर रहा। अगर जर्नैलों ने सरेंडर करना है तो उनको सेफ एग्जिट और सेफ सरेंडर चाहिए होगा। वो सेफ सरेंडर ऐसे कभी भी नहीं होगा। मैं बात कर रहा हूं इफ की, ये नहीं कि ये होने जा रहा है या हो गया है, समझें इसको। जायजा अपने हालात का खुद लेके फैसला खुद करना है। जो मैं बात कर रहा हूं कि डॉट किस तरफ जा रहे हैं, आप सबको डॉट कनेक्टिंग आती है। जब भी जर्नैलों ने सेफ एग्जिट लेनी है या सेफ तरीके से सरेंडर करना है, तो वो ऐसे नहीं होगा कि अचानक इमरान खान का सुबह केस लगेगा और शाम को जमानत हो जाएगी। ऐसी ये सेफ एग्जिट नहीं होगी। ये तो शरीफों जरदारियों को भी एम्यूनिशन मिल जाएगा जी, आपने अब उनके साथ डील कर ली है, उनके सामने सरेंडर कर दिया है आपने। जब भी होगा ऐसे ही होगा कि जुबानी जमा खर्च मामलात वैसे ही चलते रहेंगे, अंदर खाने मामलात कुछ और होंगे, सामने सामने कुछ और बयान किया जाएगा, लेकिन अंदर खाने मामला सेटल करते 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 कुछ माह के अंदर अंदर मामला ठीक किए जाएंगे। जर्नैल इस तरह सरेंडर करेंगे, जर्नैल सडन सरेंडर नहीं करेंगे, ये मैं आपको बता रहा हूं। होगा तो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम होगा सरेंडर, अगर ये होता है, और इसकी वजह कोई बैरिस्टर गौर नहीं होगा, कोई सलमान अकरम राजा नहीं होगा, कोई सोहेल अफरीदी नहीं होगा, कोई जैद बकर नहीं होगा। अगर जर्नैल सरेंडर करेंगे, जो कि इंशाल्लाह उन्हें इवेंचुअली करना पड़ेगा, और मैं ये नहीं कह रहा कि वो आजकल में करने लगे हैं या फैसला उन्होंने कर लिया है, जब भी वो सरेंडर करेंगे सिर्फ इमरान अहमद खान न्याजी के डटे रहने की वजह से और अल्लाह की उसके साथ मदद है उसकी वजह से करेंगे। ठीक है, तो ये चीज है कि ये इतना बड़ा टाकड़ा, यकीन माने कि फौज का बजट पूरा नहीं हो रहा। अगर वाकई खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत डट जाती है, इनका बाप भी मुलाकात करवाएगा।
اگر یہ واقعی ڈٹ جاتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آگے اسپتال بھی شفٹ کریں گے، یہ سب کچھ کریں گے. یہ بات میری ذہن میں رکھیں کہ یہ اتنا بڑا سٹینڈ ہوگا اگر یہ لے جاتے ہیں، واقعی صرف زبانی جمع خرچ نہیں، لے جاتے ہیں سٹینڈ تو پھر سب کچھ ہوگا. لیکن کیا وہ جماعت جس کو دبایا ہوا ہے 3-4 سالوں سے، وہ اتنا بڑا اعلان کرنے کی پوزیشن میں بھی ہے اگر یہ سنجیدہ اعلان ہے؟ اور از اٹ پارٹ آف دا سیف ایگزٹ سرنڈر فار جنرلز؟ غور کریں. میں صرف آپ کو ایک مثال دوں گا تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ میں بات گھما نہیں رہا، ٹو دی پوائنٹ بات کر رہا ہوں. اب آپ سمجھیں گے جب میں آپ کو یہ مثال دوں گا. جرنیلوں نے شریفوں کو لانے کا فیصلہ کر لیا تھا، عمران خان کو نکالنے کا فیصلہ کر لیا تھا. فیٹف کا بل آتا ہے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی انکار کر دیتے ہیں، ہم نے ووٹ نہیں دینا. عمران خان جرنیلوں سے کہتے ہیں بھائی یہ میرے لیے بل تو نہیں ہے، یہ تو پاکستان کے لیے بل ہے، آپ جا کے ان کو منائیں، آپ ان کو کہیں کہ ووٹ ڈالیں، یہ میری ذات کے لیے تو بل نہیں ہے، یہ تو پاکستان بلیک لسٹ ہو جائے گا فیٹف میں. جرنیل حضرات کیا کرتے ہیں، وہ عمران خان کو کہتے ہیں کہ جناب وہ ووٹ ڈالنے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ کو نا نیب میں یہ 35 ترمیمیں کرنی پڑیں گی جو بعد میں انہوں نے کر لی ہیں. یہ 35 ترامیم آپ کر دیں، نیب ختم کر دیں، کیسز ختم کر دیں. یعنی نیب کی ترمیم ہوں گی تو کیسز ختم ہو جائیں گے آٹومیٹکلی. نواز شریف کا بھی کیس ختم ہو جائے گا، شاہد خاقان کا بھی، مفتاح کا بھی، احسن اقبال کا بھی، فلاں کا بھی، فلاں کا بھی، سب کے، شہباز کے. عمران خان نے کہا یہ کیا بات ہوئی بھائی، ہم تو اس پہ کوئی شروع میں ہوا تھوڑا کہ سوچتے ہیں اس بارے میں، کیونکہ فیٹف کا مسئلہ سر پہ کھڑا تھا. اب ہمیشہ طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ جی ہم بڑا پھنس گئے ہیں، دیکھیں نا جی مسٹر پرائم منسٹر ہم بڑا پھنس گئے ہیں، ادھر فیٹف ہمیں بلیک لسٹ کر دے گا. تو اگر آپ یہ ان کی ڈیمانڈز مان لیں، وہ اپوزیشن بڑی تگڑی ہے، ان کے نمبرز کے بغیر یہ ہو نہیں سکتی قانون سازی، تو آپ ذرا اگر کر دیں، یہ 35 ترامیم کر دیں تو وہ ہو جائے گا. عمران خان نہیں مانے، ہلکا پھلکا تھوڑا انہوں نے کچھ کانٹ چھانٹ کر کے کیا، لیکن وہ اس طرح نہیں مانے ان ترامیم کو، لیکن ووٹ ڈلوا لیا پھر فوج نے. اور اسی لیے خواجہ آصف کہتا ہے نا آج تک میرے سینے پہ بوجھ ہے کہ ہم سے ISI نے کہ پتہ نہیں کس نے جو ہے وہ ووٹنگ کروائی تھی. وہ کیا کوئی عمران خان نے اپنے کیس ختم کروائے تھے جو ووٹنگ کا تم پہ بوجھ ہے؟ وہ پاکستان کے لیے تھی، وہ قانون سازی سب کو کرنی چاہیے تھی، وہ تو ملک دشمنی تھی جو نہیں کرنا چاہ رہے تھے. اینی میں کیوں یہ آپ کو مثال دے رہا ہوں، امیجن دا سچویشن. میر جعفر شریفوں زرداریوں کے سامنے کھڑا ہے، بیٹھا ہے، جیسے بھی ہے، اور ان سے کہتا ہے دیکھیں انڈیا آپریشن سندور 2.0 کے لیے تیار بیٹھا ہے، افغانستان ہم پہ ڈرون حملے کر رہا ہے اور دہشت گرد وہاں سے آ رہے ہیں، بلوچستان میں انسرجنسی اتنی بڑھ گئی ہے کہ ہر دوسرے روز ٹرینوں پہ حملے ہوتے ہیں، کبھی ٹرین ہائی جیک ہو جاتی ہے، کبھی کیا ہوتا ہے، کبھی پولیس کے بندے اٹھا کے لے جاتے ہیں، کبھی پورا تھانہ اڑا دیتے ہیں، کبھی فوج کے اوپر حملے ہوتے ہیں. تو ہمیں دفاعی بجٹ کی بہت ضرورت ہے، یہ نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے. اب خیبر پختونخوا حکومت ڈٹ گئی ہے اور وہ ہمیں بجٹ نہیں دے رہے، تو اب عمران خان کے کیس لگانے ہی پڑیں گے، اب عمران خان سے ملاقات کرنے دینی پڑے. میں صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر، یہ نہیں میں کہہ رہا کہ یہ ہونے جا رہا ہے، جب بھی یہ ہونا ہے کچھ اسی طریقے سے ہوگا. جب بھی ہونا ہے، آج سے 6 مہینے بعد ہوگا یا 6 سال بعد ہوگا، یہ مجھے نہیں پتا. میں خبریں ہونے کا دعویٰ نہیں کرتا، حالانکہ بہت سارے لوگوں نے دعوے کیے ملاقاتوں کے، میں ان چیزوں کو اگنور کرتا ہوں. مجھ سے بھی لوگ کہتے ہیں یار کے اندر کی یہ خبر ہے ہمارے پاس، یہ کر دو. میں کہتا ہوں نہیں بھائی، خبر تم کسی اور کو دینی ہے دے دو، میں وہ کروں گا جو تجزیہ اور میرا دماغ کہتا ہے. تو جب بھی یہ ہونا ہوگا ایسے ہی ہوگا کہ جی خیبر پختونخوا حکومت ڈٹ گئی ہے اور وہ اب 200 ارب نہیں دے رہی، اور فوج کو اگر یہ نہ ملا تو پھر آپ کا دفاع نہیں ہو سکے گا، دہشت گردی کی جنگ نہیں لڑی جا سکے گی، بارڈر نہیں سنبھالا جا سکے گا، فلاں نہیں ہوگا. تو یہ تو نیشنل سیکورٹی کا مسئلہ. اب جب سامنے جرنیل بیٹھا ہوا آپ کو آرمی چیف یا فیلڈ مارشل کہہ رہا ہو کہ دفاعی بجٹ کا مسئلہ بڑا سنگین ہے، تو آپ میں جرت نہیں ہے کہ آپ کہیں جی دفاعی بجٹ کی ضرورت نہیں ہے، یا کوئی نہیں ایسے کر لیں. آپ کہتے ہیں جی واقعی بالکل ٹھیک، جی آپ جیسے کہہ رہے ہیں ویسے ہی کر لیتے ہیں. جی تو شریفوں زرداریوں کو بھی ساتھ ملا کے، جیسے عمران خان کو ساتھ ملا کے جرنیلوں نے نواز شریف کو باہر بھیجا. کبھی عمران خان نے یہ کہا ہے کہ باجوہ نے میرے سے بالا ہی نواز شریف کو باہر بھیجا؟ وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہمیں دھوکہ ہوا. شیریں مزاری رو پڑی کابینہ کے اجلاس میں کہ وہ تو واقعی بہت بیمار ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد گئی تو انہوں نے رپورٹیں دیکھ کے کہا ہاں واقعی یہ مرنے والا ہے. آج وہی ڈاکٹر یاسمین راشد نواز شریف کی چوری شدہ سیٹ اور اس کے بعد جیل میں بھی نواز شریف کی وجہ سے.
لیکن وہی ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا تھا کہ ہاں اس کی رپورٹ کے مطابق یہ بہت بیمار ہے. تو عمران خان نے اون کیا کہ جی ہم سے یہ غلطی ہوئی کہ ہم نے. تو فوج کیسے طریقے سے آپریٹ کرتی ہے؟ آپ کے ساتھ مل کے آپ سے ڈیل کا کام کرواتی ہیں, آپ کے ساتھ مل کے دوسری طرف چلنے کا کام کرواتی ہیں. یہی کام اگر کبھی ہوا تو شریفوں زرداریوں کو ساتھ ملا کے عمران خان کو اسپتال بھیجنے کا اوپننگ کریٹ کی جائے گی, ان کو ساتھ ملا کے عمران خان کے عدالتوں میں کیس لگانے کی اوپننگ کریٹ کی جائے گی, اور یہ سب اس طرح ہوگا اگر کبھی ہوا تو. اب آپ کہیں گے کہ میں بتا رہا ہوں تو شریفوں زرداریوں کو پتہ چل گیا تو ایسے ہو نہیں سکے گا, اور میں چاہتا ہوں کہ عمران خان جیل میں رہے, تو ایسی بات نہیں ہے. یہ ایسے ہی کرتے ہیں, لیکن شریفوں زرداریوں سے زیادہ یہ کوئی جانتا بھی نہیں ہے. اگر میں جانتا ہوں ان کی پلے بک, تو شریف زرداری اس پلے بک کے 45-50 سال سے کھلاڑی ہیں, وہ جانتے ہیں. لیکن یہ ایسی کامیاب پلے بک ہے کہ انلیس آپ کے ساتھ انپریسیڈنٹڈ عوامی سپورٹ ہے, آپ اس پلے بک کے آگے بے بس ہیں, آپ کچھ نہیں کر سکتے. بار بار رگڑا لگا کے یہی پلے بک چلائی جاتی ہے اور چلائی جاتی رہے گی. سو اس نقطۂ نظر سے آپ تھوڑا سا دیکھیں کہ کیسے اچانک سہیل آفریدی کو ایسا طاقت کا انجیکشن لگ گیا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ سرپلس تو دور, ہم خسارے کا بجٹ دیں گے, اور جو وفاق کے ذمہ ہمارے پیسے ہیں وہ ڈال کے ہم بجٹ بنا رہے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ اور پھر علیمہ خان نے ساتھ تھوڑا سا طاقت کا انجیکشن مزید لگایا ہے کہ 300 ارب جو فاٹا اور جو سابق فاٹا ہے مش ڈسٹرکٹ ہیں ان کا بھی دینا ہے آپ نے, اور عمران خان کے یہی حقوق آپ نے پورے کرنے ہیں. اب آپ اس کو تھوڑا سا ملائیں ایران اور امریکہ سے. مطالبات کس نے سامنے رکھے, امریکہ نے یا ایران نے؟ کس کے مطالبات مانے گئے, امریکہ کے یا ایران کے؟ جو کمزور فریق تھا اسی کے مطالبات مانے گئے نا. آپ وہ پڑھیں, میں نے آپ کو کل پورا اس کا متن پڑھ کے سنایا تھا. اس ٹائم پی ٹی آئی کمزور فریق ہے یا عمران خان کی بہنیں کمزور فریق ہیں, لیکن مطالبات تو وہ رکھ رہے ہیں سامنے, اور جب بھی جرنیل سرنڈر کریں گے تو مانیں گے انہی کے مطالبات. یہ اس طرح گیم چلتی ہے پاکستان میں, گیم ہوتی ہی ایسے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی اس طرف معاملات جائیں گے, یا سہیل آفریدی نے صرف عوام کو ٹھنڈا کرنے کے لیے صرف ہوا میں یہ فائر چھوڑا ہے, اور جب عوام تھوڑی ٹھنڈی ہو جائے گی تو چپکے سے یہ پیسے جی آپ کے 175 ارب آپ کے, ہمیں عمران خان سے ملاقات کروائیں نہ کروائیں ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ آنے والا وقت ہی ہمیں بتا سکتا ہے, اور کوئی طریقہ ہمارے پاس یہ ماپنے اور جانچنے کا نہیں ہے. اب ناظرین, حزب اللہ کے اوپر سو کالڈ حملے جو کیے گئے ہیں وہ اصل میں سب کو پتا ہے کہ لبنان کی زمین ہتھیانے کے لیے حملے ہیں. اسرائیل کے ایک منسٹر نے, بین گویر کے کیا اس کا نام ہے, اس نے کہا جی کہ ختم کر دو, ملیا میٹ کر دو لبنان کو. ہر طرف سے مذمت ہو رہی ہے. ٹرمپ سے سوال کیا گیا کہ کیا آپ کی بات مانے گا اسرائیل؟ سنیں وہ کیا کہتا ہے. Are you going to be able to control Israel from attacking Lebanon? Yeah, I will be. I mean, How? I wonder. They have a lot of respect for me, and they do as I say. وہ میرا بہت احترام کرتے ہیں اور وہ وہی کریں گے جو میں کہوں گا, کیا وہ وہی کرتے ہیں جو میں کہتا ہوں. اب مسئلہ کہاں پھنسا ہوا ہے؟ مسئلہ یہاں پھنسا ہوا ہے کہ نیتن یاہو نے لبنان پہ حملے جاری رکھے ہوئے بلکہ بڑھا دیے ہیں. ایسے میں ٹرمپ کو اچانک یہ پوسٹ کرنا پڑتا ہے. وائٹ ہاؤس پوسٹ کرتا ہے ایران از فنشڈ, پھر ٹرمپ پوسٹ کرتا ہے ہم نے ڈیسپریشن میں ملاقات نہیں کی تھی ایران کے ساتھ, بلکہ ایران نے ہمارے ساتھ مجبور ہو کے ملاقات کی تھی. دے آر فنشڈ, ایران ختم ہو چکا ہے. ہم ان 60 دنوں کو پلے آؤٹ تو کریں گے, مگر نہ انہیں کوئی پیسہ ملے گا بلکہ انہیں 10 سینٹ بھی نہیں دیے جائیں گے. معاہدے کی شک نمبر 6 میں لکھا ہوا ہے 300 ارب ڈالر تمہارا باپ بھی دے گا. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ 300 ارب ڈالر تم اپنے عرب اتحادیوں کے ساتھ مل کے وہاں سرمایہ کاری کرو گے, ان کے فروزن ایسٹ سارے ریلیز کرو گے. یہ تو تم نے لکھ کر دیا ہوا ہے بھائی, سائن کیے ہوئے ہیں اس پہ. تو اب ٹرمپ کہہ رہا ہے جی ایک پائی بھی نہیں میں ایران کو دوں گا. جبکہ غلطی کس کی ہے؟ غلطی ہے نیتن یاہو کی, جو حملے پہ حملے کرتا چلا جا رہا ہے اور لبنان میں آگے ہی آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور آپ پتہ کیا کہہ رہے ہیں, ہم 1 انچ زمین بھی جو ہم نے قبضہ کر لیا ایران کی وہ ہم خالی نہیں کریں گے واپس. اور جو 2 لاکھ لبنانیوں کو ہم نے بے گھر کیا ہے وہ کبھی اپنے گھروں کو نہیں لوٹ سکیں گے. یہ اسرائیل کے اپنے منسٹرز کہہ رہے ہیں. ایسے میں عباس عراقچی نے یہ پوسٹ کیا ہے, ذرا پڑھتے ہیں اسی بین گویر کی بات پہ کہ دس از ناٹ اے رانٹ بائی اے رینڈم جینوسائیڈل لونیٹک, اٹس a public post by the National Security Minister of the Israeli regime. The genocidal death cult headquartered in Tel Aviv is a threat to all of humanity. It threatens all humans. Its only interest is permanent war.
دیکھیں بڑے سخت بیانات آ رہے ہیں، اور اگر ٹرمپ نیتنیاہو کو پٹا نہ ڈال سکا اور جو نیتنیاہو نے اس کے اوپر پٹا ڈالا ہوا ہے اور اس کو کھینچ رہا ہے وہ کامیاب ہو گیا، تو اس بار جنگ اگر ہوئی تو پہلے سے بہت خطرناک ہوگی۔ برنٹ کی قیمت 77 پہ آ گئی تھی، اب دوبارہ برنٹ کی قیمت میں دیکھ رہا ہوں کہ 80 ٹچ کر رہی ہیں، تو تیل کی قیمتیں دوبارہ تھوڑی سی اوپر گئی ہیں اس ساری نوک جھونک کے بعد۔ اب دیکھتے ہیں کہ کوئی پٹا ڈالا جا سکتا ہے نیتنیاہو کو یا نہیں، اور اگر نہ ڈالا جا سکا تو یقین مانے کہ حالات دوبارہ خرابی کی طرف جائیں گے، اور کیونکہ مقصد اصل تو گریٹر ہی ہے، کیسے ٹرمپ اس کو روک سکے گا؟ میرے خیال میں دنیا کی کوئی طاقت اس کو روک نہیں سکتی۔ یہ تو ایک عوامی لہر چل پڑی ہے، اور اگر یہ اور تیزی سے دنیا میں چل پڑی تو پھر ان کے لیے مشکل ہوگی۔ کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ برطانیہ کی جو فارن سیکرٹری ہے وہ بھی مذمت کر رہی ہے اسرائیلی منسٹر کے بیان کی۔ یہ انپریسیڈنٹڈ ہے، انپریسیڈنٹڈ کہ یورپ اور برطانیہ اسرائیل کی کسی بات کی مذمت کریں، وہ بھی اتنا کھول کے۔ تو ماحول تو بن رہا ہے، فضا تو بن رہی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ یہ کتنا آگے جاتی ہے۔ بہرحال امید ہے کہ سہیل افریدی نے جو باتوں کی حد تک سٹینڈ لیا ہے وہ پریکٹیکل سٹینڈ میں بدلے گا، اور عمران خان کے لیے وہ جو ریلیف قانونی طور پہ ان کا حق ہے وہ لینے میں کامیاب ہوں گے۔ آپ سے انشاءاللہ کل پاکستان ٹائم دن کو 3 بجے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک اب سب کا حامی و ناصر ہو۔ اب سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔